جیسے کہ آج کل گرمیوں میں آپ لوگوں کو جنریٹر کی بہت ضرورت پڑتی ہے، تو اس کے لیے بہت ہی ایزی سلوشن لے کے آئے ہیں آپ کے لیے اس ویڈیو میں۔ آپ کے گھر میں جنریٹر یا کوئی بھی جنریٹر ہو تو اس کا پرابلم بن جائے، اسٹارٹ نہ ہو، مسنگ کرنے لگ جائے، تو اس میں آپ کے لیے بہت سی سہولیت کے لیے ایک ویڈیو بنائی ہے۔ اس میں یہ جنریٹر آپ کے سامنے لایا ہے۔ یہ جنریٹر اسٹارٹ نہیں ہوتا تھا، بہت پرابلم کرتا تھا، اسٹارٹ ہونے سے ذرا اسٹارٹ ہونے سے بند ہو جاتا تھا، تو بولتا تھا بس بند ہوتا تھا۔ تو اس کا مین فالٹ جنریٹر کی پلگ ہوتے ہیں، پلگ میں اگر کمزور ہوں یا بیسک پلگ ہوں تو جنریٹر بالکل اسٹارٹ نہیں ہوتا۔ جس طریقے سے یہ جنریٹر ہیں تو ان میں نیا پلگ ڈالا ہے، وہ بھی نہیں اسٹارٹ ہوا، تو ان کے لیے ولیتی پلگ جو 21 کے پلگ ہوتے ہیں، ولیتی پلگ وہ ڈالو اور فرسٹ سیلر میں اسٹارٹ ہو جائے گا۔ جیسے کہ ہم اس میں نیا پلگ ڈالا ہے تو نہیں اسٹارٹ ہوا۔ جیسے ہم نے ولیتی 21 کا پلگ لے کے ہیں، اور پیٹرول میں ایک دفعہ آپ نے ایک منتھ میں تقریباً ایک دفعہ پیٹرول میں اسٹارٹ کیا کریں، کیونکہ گیس میں والز ہوتے ہیں، کھچک ہو جاتے ہیں اور اسٹارٹنگ میں مسئلہ کرتا ہے، تو ایک دفعہ پیٹرول میں آپ اس طرح